बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के हमल की कैफियत यूं है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम अपनी खाला या बहन के घर गुस्ल हैज करने के लिए गईं। फिर पर्दा लटकाना चाहती थीं कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक बेरेश और खूबसूरत नौजवान की शक्ल में जाहिर हुए। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये नामहरम मेरी तरफ मुतवज्जे है, तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, मैं पनाह मांगती हूँ तुझसे साथ अल्लाह के, अगर तू परहेजगार है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं वो शख्स नहीं हूँ कि जिससे तू डरे, मैं अल्लाह का फरिश्ता हूँ, तुझको पाकीज़ा लड़का बख्शने आया हूँ। जिसको कुरान पाक ने यूं बयान फरमाया है। तर्जमा, फरिश्तों ने कहा, ए मरियम, अल्लाह तुम्हें खुशखबरी देते हैं अपनी तरफ से एक कलमे की, उसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम होगा। वो दुनिया और आखिरत में मर्तबे वाला होगा और अल्लाह के करीबी बंदों में से होगा। लोगों से बातें करेगा जब झूले में होगा और जब पूरी उम्र का होगा, और वो नेक बंदों में से होगा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा कैसे होगा कि मुझे किसी बशर ने हाथ नहीं लगाया और मैं बदकार औरत भी नहीं हूँ। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, तेरा कहना सही है, लेकिन तेरे अल्लाह ने फरमाया है कि मेरे लिए बगैर बाप के बेटा देना आसान है, जिसको कुरान पाक ने इस तरह बयान फरमाया है। तर्जमा, मरियम ने कहा, ए मेरे प्यारे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जब किसी मर्द ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया है। अल्लाह ने फरमाया, उसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है, जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उसको कहता है हो जा, बस वो हो जाता है। बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को उसी वक्त इतनी बड़ी बशारत दी गई कि वो नबी होगा, बनी इसराइल और तौरातो इंजील का आलम होगा और वो बड़े मोजज़ों वाला होगा, जिसको कुरान पाक ने यूं बयान फरमाया है। तर्जुमा, और अल्लाह उसको किताब और हिकमत और तौरात और इंजील सिखाएगा और वो रसूल होंगे बनी इसराइल की तरफ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। गर्ज ये कि तमाम बशारतों के बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के गिरबान में रूह मुबारक को फूंक दिया, जिससे फिलफूर हमल रह गया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम फरमाया करती कि दौरान हमल तन्हाई में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे बातें करते थे और मजमा में खुदा की तस्बीह बयान करते थे, हालांकि आप अलैहिस्सलाम अभी पेट में थे। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और आपकी खाला साहिबा जब आपस में मुलाकात करती थी तो ऐसा मालूम होता कि खाला के पेट का बच्चा यानी हजरत याह्या अलैहिस्सलाम भांजी के बच्चे यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झुकता है यानी सलाम करता है। इब्ने कसीर। यूसुफ नजार जो बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के मामू का बेटा था, वो बैतुल मकदस में इबादत करता रहता था और कभी कभी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को खाला के पास पहुंचाता था। जब हमल की हालत से आगाह हुआ तो उसने भी तहकीकात की तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने तमाम वाकया बयान कर दिया। जब विलादत का वक्त आ गया तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को कुदरती निदा हुई कि इस शहर से बाहर चली जाओ, अगर तेरी कौम तुझको इसके वजह पर देखेगी तो तुझको और तेरे फर्जंद को कत्ल कर डालेगी। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बमा यूसुफ नजार बैतुल मकदस से रवाना हो गई। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उनके रह पर थे। जब 2 फरसंग राह कता की तो बैतुल लहम में पहुंचे। वहां बशिद्दत दर्द सवारी से उतरी और पुश्ते मुबारक एक खुश्क खुरमे से लगा बैठी। तफसीर हकानी में है कि एक पुराना मकान था जिसमें खुश्क खजूर का एक दरख्त था, जिससे टेक लगाया, फिर बगैर तकलीफ के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उस वक्त हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि ऐ काश मैं इस हाल से पहले ही मर जाती और नसीया मनसिया हो जाती। हक ताला ने मलाइका को भेजा और अपने फजलो करम से वहीं उनके पाँव के नीचे से एक पानी का चश्मा जाहिर कर दिया। मलाइका ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया
اور حضرت جبرائیل علیہ السلام بحکم رب خلیل ندا دی کہ اے مریم غمگین مت ہو، اللہ نے تیرے لیے نہر جاری کی ہے اور خشک درخت کو سرسبز کیا ہے، اب تو خرمے کی شاخ کو ہلا، وہ تجھ پر تازہ خرمے گرائے گا، تو تازہ خرمے کھاؤ اور پانی پی اور بیٹے کے دیدار سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر۔ حضرت مریم علیہ السلام نے کہا اگر لوگ مجھ سے پوچھیں کہ یہ بچہ کہاں سے لائی ہے تو میں کیا جواب دوں گی؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اگر تو کسی کو دیکھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے خدا کے لیے روزہ نظر کیا ہے کہ کسی بنی آدم سے بات نہ کروں گی۔ اس زمانے میں کھانے اور پینے کے علاوہ باتوں سے بھی روزہ ہوتا تھا۔ تفسیر حقانی، جس کو قرآن پاک نے یوں بیان فرمایا ہے، ترجمہ: پس مریم علیہ السلام نے اس کا حمل اٹھا لیا اور وہ اس کو لے کر ایک دور کی جگہ چلی گئی، پھر درد زاہ اس کو کھجور کے درخت کی طرف لے گیا۔ اس نے کہا کاش میں اس سے پہلے مر جاتی اور بھولی بصری چیز ہو جاتی۔ پھر مریم علیہ السلام کو اس نے نیچے سے آواز دی کہ غمگین نہ ہو، آپ کے رب نے آپ کے نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور آپ کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلائیے، اس سے آپ کے اوپر پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، بس کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو۔ پھر اگر تم کوئی آدمی دیکھو تو اس سے کہہ دو کہ میں نے رحمان کا روزہ مان رکھا ہے، تو آج میں کسی انسان سے نہیں بولوں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام فرشتے کی بشارت سے بے غم ہو گئی اور نفاس کی مدت ختم ہونے تک 40 روز وہیں رہیں، پھر اپنے گھر واپس آئیں۔ ہر طرح کی بشارتیں بی بی مریم علیہ السلام کو فرشتے نے بتا دی تھیں اور سوال کا جواب بھی بتا دیا تھا کہ تو بچے کی طرف اشارہ کر کے کہہ دینا کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ بنی اسرائیل نے یہ صورتحال دیکھ کر بڑے غصے سے کہا کہ یہ کیا برا کام تو نے کیا ہے اے ہارون کی بہن، یعنی تو حضرت ہارون علیہ السلام کی طرح عبادت کرتی تھی اور تیری ماں بھی بدکار نہ تھی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو، پھر سب غصے ہو کر بولے کہ تو ہم سے تمسخر کرتی ہے کہ ہم اس چھوٹے بچے سے باتیں کریں۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ میں بندہ خدا ہوں اور خدا نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ جب یہود نے یہ معجزہ دیکھا تو ان کی زبان بند ہو گئی، چنانچہ ارشاد ہے، ترجمہ: پھر اس کو گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئی، لوگوں نے کہا اے مریم تم نے تو بڑا طوفان کر ڈالا، اے ہارون کی بہن، نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں بدکار تھی۔ پھر مریم علیہ السلام نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا، لوگوں نے کہا کہ ہم اس سے کیسے بات کریں گے جو کہ گود میں بچہ ہے؟ بچہ بولا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھ کو نبی بنایا۔ معرف القرآن میں ہے کہ جس وقت خاندان کے لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو ملامت کرنا شروع کر دیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دودھ پی رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا تو دودھ چھوڑ دیا اور اپنی بائیں کروٹ پر سہارا لے کر ان کی طرف متوجہ ہوئے اور انگشت شہادت سے اشارہ کرتے ہوئے کہا میں خدا کا بندہ ہوں۔ اس سے پہلے ہی لفظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اگرچہ میری پیدائش ایک معجزانہ انداز سے ہوئی ہے مگر میں خدا کا بندہ ہوں تاکہ لوگ میری پرستش میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ ان الفاظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی شیر خوارگی کے زمانے میں اللہ کی طرف سے نبوت اور کتاب ملنے کی خبر دی۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرما دیا ہے کہ مجھے اپنے وقت پر نبوت و کتابت دیں گے، اور یہ بالکل ایسا ہے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے نبوت اس وقت عطا کر دی گئی تھی کہ جب حضرت آدم علیہ السلام بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، ان کا خمیر تیار ہو رہا تھا۔ اس کا مطلب بھی ظاہر ہے کہ اس کے سوا نہیں کہ عطا نبوت کا وعدہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قطعی یقینی تھا، یہاں بھی اسی یقین کو عطا نبوت کے لفظ ماضی سے تعبیر کر دیا گیا ہے۔ عطا نبوت کا اظہار کرنے سے ان لوگوں کی بدگمانی رفع کر دی گئی کہ میری والدہ
والدہ پر بدکاری کا الزام لگانا سراسر غلط ہے، کیونکہ میرا نبی ہونا اور مجھے رسالت کا ملنا اس کی دلیل ہے کہ میری پیدائش میں کسی گناہ کا دخل نہیں ہو سکتا۔